جس کے کندھے پہ مہر نبوت ہے اسے محمد کہتے ہیں اور جس کے کندھے پہ مہر نبوت والا محمد ہے اسے عائشہ کا بابا کہتے ہیں بھامے مکھ آوے بھامے تس آوے صدیق کے پیرہ دیسوں پہ اسا مشکی رنگتا سہرے سو تیرے سر تو پیر بچے سو ہر نظر ماں نظارے حیدری ہے حیدری امی سارے حیدری ہے سب صحابہ نو پیار ہے ان کے سب چمکتے ستارے حیدری ہیں یہ جو بیٹھے ہیں داڑیاں والے من نے مرشد یہ سارے حیدری ہیں معاویہ امجاج ہے ان ماں جتنے سنی ہیں سارے حیدری ہیں کتاب خدا ہر یار نبی دا جنتی ہے کتاب خدا اعلان ہے تیرا مذہب رونا پچڑا ہے اور تیرے راوی مخنف سقفی ہے میرا راوی پاک قرآن ہے قبالی ہے نمازی مسجد دا غازی جنگے دا ہیرو خیبر دا مولا سنیے دا گال مقدی مقام نادر ملائی تے مکھن تے کھیو علی ہے نبی دی نسلے دا پیو علی الحمد لله الحمد لله ذي شان عظيم البرهان شديد السلطان ما شاء الله كان أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن علم القرآن صدق الله المنان والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم المرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الهاشمي الكريم سارے عالم کی مٹی میں جلوہ فگن جتنے ذرے ہیں اتنے درود آپ پر باغ کونین کے سارے اشجار کے جتنے پتے ہیں اتنے درود آپ پر چشم انسان سے اشکوں کے ٹپکے ہوئے جتنے قطرے ہیں اتنے درود آپ پر آسمان کے دو شالے میں ٹانکے ہوئے جتنے تارے ہیں اتنے درود آپ پر ساری تحریر و تقریر انسان میں رب رحمان کے سارے قرآن میں جس قدر حرف ہیں اور ہر حرف کے جتنے نقطے ہیں اتنے درود آپ پر تمام احباب درود پاک ہدیہ کریں گے جتنے دوست بھی بیٹھے ہیں سب درود پاک ہدیہ کریں گے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه جسے تاج ختم نبوت ملا ہے خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے وہی جو امام صفِ انبیاء ہے خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے جو دل میں نبی کی محبت کو پالے دو عالم کی ساری شرافت کمالے جو آنکھوں سے روئے نبی دیکھتا ہے خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے اور جسے ایک پل کی رفاقت ملی ہے یہ سب کائنات اس کے پاؤں پڑی ہے جسے ایک پل کی رفاقت ملی ہے یہ سب کائنات اس کے پاؤں پڑی ہے جسے ایک پل کی رفاقت ملی ہے یہ سب کائنات اس کے پاؤں پڑی ہے جو آقا کے پہلو میں سویا ہوا ہے خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے اور جسے میرے آقا نے پرچم تھمایا اسے کائناتوں کا مولا بنایا
جسے میرے آقا نے پرچم تھمایا اسے کائناتوں کا مولا بنایا جسے سیدی کا مسلح ملا ہے خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے اور میرا کام ہے ان کی تعظیم کرنا خدا و محمد کو تسلیم کرنا نبی جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے اور خدا جانے کتنا بڑا ہے وہ نادر جو حاتم کے بیٹے عدی کو نوازے خدا جانے کتنا بڑا ہے وہ نادر جو حاتم کے بیٹے عدی کو نوازے فقیروں کو جس نے تونگر کیا ہے خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے اور ایمان سلامت رکھنے تا اصحاب نبی کے پہرا دے صدیق عمر دا نوکر بن عثمان علی تے پہرا دے جے کو پاک قرآن نے ماں آکھے اون اماں جی تے پہرا دے جے پتر حلالی ہیں نادر صدیق دی دھی تے پہرا دے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خلافت راشدہ نعرہ تکبیر جزاک اللہ ماشاءاللہ اس کے لیے الگ سے فرمائش آ رہی ہے میرے اپنے لکھے ہوئے شعر حضرت نے مجھے دعوت دیتے ہوئے کہا کہ ہمارے جو ہے نا نقیب محفل ذرا بیمار ہیں تو اسی طرح گزارا کر لیں میں نے کہا ہمارے لیے آسانی اسی میں ہوتی ہے کہ جس میں کسی طرح دعوت دی جائے بھائی نادر صدیقی صاحب اب پیش کریں گے اپنی حاضری یہ تو ہوتی ہے صحیح طور پہ اور اس میں برکت بھی ہوتی ہے تو جس میں ہوتا ہے نا بڑے لمبے لمبے القابات تو حضرت پیر ذوالفقار احمد نقشبندی صاحب پھر ہنس رہے ہوتے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ دیکھو اللہ نے ہمارے اوپر کیسے پردے ڈالے ہوئے ہیں میں اللہ کی ستاری پہ ہنستا ہوں ہمارے مرشد ابھی بیان کریں کہ مولانا مفتی حسن دامت برکاتہ ہوں وہ فرماتے ہیں کہ اشتہار میں بڑا نام آ جائے تو خوش ہو جایا کرو اللہ نے تمہارے عیبوں پہ پردہ ڈال دیا ہے سبحان اللہ بولو ذرا اس بھائی نے ایک نعرہ لگایا میں اس کو دوبارہ لگوانا چاہتا ہوں اب مجھے امید ہے کہ یہ ایک بھائی نہیں یہ دو بھائی نہیں ہر ایک بندہ یہ چاہے گا کہ ہم یہ سعادت حاصل کریں نبی نے تاج پہنایا گیا ختم نبوت دا ہے مالک تاجدار انبیاء ختم نبوت دا دیوانہ بن کے رہنا اے صدا ختم نبوت دا عقیدہ پکا ٹھکا اے میرا ختم نبوت دا محمد پاک دا نوکر کسے کانے دا کانا نہیں ترانہ گج کے وج کے تو سنا ختم نبوت دا جے نوکر ہیں تا پھر حق بھی ادا کر نوکری دا یار جے مومن ہیں تا پھر نعرہ لگا ختم نبوت دا تکبیر اللہ اکبر ختم نبوت زندہ باد شاہ ختم نبوت زندہ باد جزاک اللہ بھائی جان امید ہے کہ تسی میرے نال چلو گے انشاءاللہ باقیاں دا بھروسہ کوئی خاص نظر نہیں آ رہا ہے کوئی بات نہیں لیکن انشاءاللہ میری کوشش ہوگی میری حاضری نوکری وہ مفید باتوں پر مبنی ہو اور مختصر ہو گرامی قدر احباب ہمارے مرشد ہمارے استادی حضرت مفتی محمد حسن صاحب دامت برکاتہم فرماتے ہیں کہ فتنوں کا سیلاب ہے اس فتنوں کے سیلاب میں اپنی بھی حفاظت کرنی ہے اور دیکھا جائے تو فتنوں کا سیلاب اتنا بڑھتا جا رہا ہے ہر سال ایک نیا فتنہ جنم لیتا ہے اور پھر وہ الگ سے پھیلتا چلا جاتا ہے اہل سنت میں دو بڑے فتنوں نے پچھلے دنوں جنم لیا ایک فتنہ یہ ہے کہ لوگ کہنے لگے نعوذ باللہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک علیہ السلام کے سیاسی خلیفہ تو ہیں روحانی خلیفہ حضرت علی ہیں سیاسی خلیفہ ابو بکر صدیق ہیں روحانی خلیفہ حضرت علی ہیں ایک فتنہ تو یہ کھڑا ہوا اور دوسرا فتنہ ابھی اسی مہینے میں کھڑا ہوا راولپنڈی کے ایک بدبخت نے کہا
کہ باب فدق کے معاملے میں حضرت ابو بکر صدیق نے حدیث پہ عمل کیا اور حدیث سنتے ہوئے بھی حضرت ابو بکر صدیق سے غلطی ہو سکتی ہے نعوذ باللہ کیونکہ حضرت ابو بکر صدیق اس حدیث کے اکیلے راوی ہیں بعد میں پتا چلا تیرا راوی ہے تیرویں حضرت ابو بکر صدیق بارہ اور راوی ہیں اور یہ ایک عجیب قضیہ کہ حضرت ابو بکر صدیق میرے نبی کے سیاسی خلیفہ حضرت علی میرے نبی کے روحانی خلیفہ ہیں ابھی مجھ سے پہلے ایک دوست حضرت سید نفیس الحسینی رحمت اللہ علیہ کی ایک کلام سے کچھ اشعار پیش کر رہا تھا میں یہ بتاتا چلوں کہ جو ترتیب خلافت ہے وہی ترتیب فضیلت ہے جو ترتیب فضیلت ہے وہی ترتیب خلافت ہے دو وضاحتیں پہلے کر دوں پہلی وضاحت ہم صحابہ میں ترتیب کے قائل ہیں ہم صحابہ میں تقسیم کے قائل نہیں ہیں یار اگر سمجھ آئے نا میرا ساتھ دو بھائی جان آپ بھی شروع شروع میں تھوڑا ہمت کر رہے تھے مل کے کہو سبحان اللہ نمبر ایک ماشاءاللہ اکابر علماء بیٹھے ہم صحابہ میں ترتیب کے قائل ہیں مگر تقسیم کے قائل نہیں ہیں ہمارے لیے سارے شرف والے ہمارے لیے سارے عزت والے ہمارے لیے سارے عظمت والے ہمارے لیے سارے رفعت والے ہمارے لیے سارے شان والے ہمارے لیے سارے تقدس والے ہمارے لیے نبی کے سارے صحابہ پاک ہیں ہمارے لیے نبی کے سارے صحابہ جنتی ہیں ہمارے لیے نبی کے سارے صحابہ عزت والے ہیں ہمارے لیے نبی کے سارے صحابہ مہتدون ہیں ہمارے لیے نبی کے سارے صحابہ مہتدون ہیں ہمارے لیے نبی کے سارے صحابہ جنتی ہیں ہمارے لیے نبی کے سارے صحابہ پاکیزہ ہیں میں اپنے لفظوں میں کہا کرتا ہوں عبادت کا پیکر نبی کے صحابہ طہارت کا پیکر نبی کے صحابہ ریاضت کا پیکر نبی کے صحابہ شرافت کا پیکر نبی کے صحابہ سخاوت کا پیکر نبی کے صحابہ ابو بکر جیسی صداقت صحابہ عمر جیسی روشن عدالت صحابہ غنی کی سخاوت علی کی شجاعت حسن کی سیادت محمد کی پیاری جماعت صحابہ مکرم نبی کے مکرم صحابہ مبارک نبی کے مبارک صحابہ وہ اعلیٰ و روشن و زیرک صحابہ صحابہ عطا ہے صحابہ ضیاء ہے صحابہ دعا ہے صحابہ وفا ہے صحابہ سخا ہے صحابہ تبا ہے صحابہ سبا ہے علی بھی صحابہ ولی بھی صحابہ حسن بھی صحابہ غنی بھی صحابہ عمر بھی صحابہ جری بھی صحابہ محبت کی سچی نشانی صحابہ کہانی صحابہ نبوت کے حقدار سچے وفادار عظمت کے مینار جنت کے حقدار پیارے صحابہ دلارے صحابہ نبوت کے روشن ستارے صحابہ کلام خدا کے سپارے صحابہ مدحت کے کریمے میں چمکتے ہیں صحابہ الفاظ خزینے میں چمکتے ہیں صحابہ شام اور نجف ان کے مزاروں سے ہے روشن مکے میں مدینے میں چمکتے ہیں صحابہ اصحاب کے سینے میں چمکتا ہے یہ قرآن قرآن کے سینے میں چمکتے ہیں صحابہ گرامی قدر احباب اے سلسلے دی سراج ٹپڑی تے ٹپ کے ڈھامن کوئی سوکھا کم نہیں اے سلسلے دی سراج ٹپڑی تے سب ٹپ کے ڈھامن کوئی سوکھا کم نہیں اور اے سر کٹاون جے سچ پوچھے تا صحابیت دا مقام پاون کوئی سوکھا کم نہیں پچھو تے رکھ جا اے سارے القاب رشتہ داراں پچھو تے رکھ جا اے زہد تقوا ولایت تا سب اے راز داراں پچھو تے رکھ جا پچھو تے رکھ جا سبھے بلندیاں سبھے اڑاریاں پچھو تے رکھ جا پچھو تے رکھ جا سبھے بلندیاں
بلندیا سبھے بلندیا سبھے اڑایا پچھو ترچا لہیو دے دریا دے تر کے سونا شفق سمندر انا بھی بن دے اے سلسلے دی سراج ٹپ کے مقام مل دے صحابی بن دے ایک بھائی نے نعرہ لگایا ہر صحابی نبی جنتی جنتی ہے یہ بھی جنتی جنتی والا نعرہ کوئی ہم نے نہیں بنایا اللہ نے قرآن میں کہا ہے وَقُلَّمْ وَعْدَ اللَّهُ الْحُسْنَى جو فتح مکہ سے پہلے ایمان لائے جو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے وہ سارے کے سارے ان کے لئے حسنہ کا وعدہ ہے ان کے لئے جنت کا وعدہ ہے آپ ذرا میری طرف دھیان کرتے چلے جائیں میں اپنے اصل عنوان کی طرف آتا ہوں میں نے کہا ہمارے بزرگوں میں ایک بزرگ گزرے ہیں ان کا نام ہے حضرت پیر سید نفیس الحسینی رحمت اللہ علیہ انہوں نے کیا خوب کہا کہ ترتیب خلافت بھی ہے یہی ترتیب فضیلت بھی ہے یہی لگتی ہے یہی لگتی ہے یہی ترتیب بھلی ابوبکر عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے ولی ابوبکر عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی ابوبکر عمر عثمان و علی یہ ترتیب خلافت بھی ہے یہ ترتیب فضیلت بھی ہے ہر نبی کا صحابی جنتی ہے میں ایک جملہ دینے لگا ہوں میرے جملے کا وزن کرو گے میری گفتگو کا آغاز ہو جائے گا میرے نبی کا ہر یار جنتی ہے ہر یار جنتی ہے چاہے میرے نبی کا یار ابو بکر ہو وہ بھی جنتی چاہے عمر ہو وہ بھی جنتی چاہے عثمان ہو وہ بھی جنتی چاہے حیدر ہو وہ بھی جنتی آؤ مگر میں تمہیں ایک منظر دکھاتا ہوں یہ منظر ہے مسجد نبوی کا میرے آقا دنیا سے رخصت ہوئے ہیں مسجد نبوی کا منظر ہے اور مسجد نبوی کے منظر میں مصلی نبوت کا ہے اور اس مصلی پہ کھڑا ہوا جناب سیدنا ابو بکر صدیق ہے عائشہ کا بابا ہے نبی کا یار ہے یار غار ہے یار مزار ہے وہ کھڑا ہوا ہے اور وہ کہتا ہے اللہ اکبر اور اس کے پیچھے کھڑے ہو کے عمر جیسے حضرت عثمان جیسے حضرت حیدر کرار جیسے حضرت طلحہ حضرت زبیر جیسے جلیل القدر نمازی جس کے پیچھے کھڑے ہو کے کہتے ہیں پیچھے اس امام کے پیچھے اس امام کے پیچھے اس امام کے اللہ اکبر وہ امام ابو بکر صدیق ہے مجھے ایک جملہ اور کہنے دو اور اس جملے پہ سبحان اللہ آئی تو میں آپ کو بہت اچھے شعر بھی سناؤں گا اور آپ کی داد کو بھی داد دوں گا میں قربان جاؤں آپ نماز پڑھتے ہیں کسی امام کے پیچھے مولانا قاسم صاحب کے پیچھے یہ گارنٹی نہیں ہے کہ آپ کو جنت ملی نہ ملی پڑھانے والے کو جنت ملی نہ ملی یہ وعدہ ضرور ہے یہ امید ضرور ہے پروردگار جنت دے گا میں جملہ دیتا ہوں جملے کا ضائع نہ کرنا وزن ضرور کرنا میرے پیارے دوست جس امام کا ہر نمازی کنفرم جنتی ہے اس امام کو ابو بکر صدیق کہتے ہیں جس امام کا ہر نمازی جس امام کا ہر نمازی کنفرم جنتی ہے اسے ابو بکر صدیق کہتے ہیں اور یہ نیا ابھی فتنہ کھڑا ہوا ہے ایک بات ذہن میں رکھنا یہاں علماء بیٹھے میں طالب علم ہوں سبق سنانے بیٹھا ہوں نبیوں میں درجہ فضیلت علم ہوتا ہے جو جتنا بڑا عالم نبی وہ اتنا بڑا رتبے میں بڑا نبی ہے میرے آقا نے فرمایا اوتیت علم الاولین والآخرین مجھے پہلوں کا بھی علم دیا گیا بعد والوں کا بھی علم دیا گیا آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک پھر قیامت تک جتنے عالم فاضل آئیں گے یہ شیخ الحدیث بیٹھے ہوئے ہیں طلبہ حدیث کے بیٹھے ہوئے ہیں یہ حدیث کا مدرسہ ہے قرآن کا جتنے علم والے پہلے آئے بعد میں آئے ان میں سب سے زیادہ علم ہمارے نبی کے پاس ہے سبحان اللہ اللہ کا علم جو اللہ نے دیا سب سے زیادہ ہمارے نبی کے پاس ہے حضور سے زیادہ کسی کا علم نہیں ہاں مگر مفتاح غیب اللہ کے پاس ہے عقیدہ اپنی جگہ عقیدت اپنی جگہ عقیدہ اپنی جگہ عقیدت اپنی جگہ لیکن اگلا جملہ سنیے نبیوں میں وجہ فضیلت علم ہے صحابہ میں وجہ فضیلت صحبت ہے جسے جتنی زیادہ صحبت ملی وہ اتنا بڑا صحابی ہے
فضیلت صحابہ میں صحبت ہے جس کے پاس صحبت زیادہ رتبے میں وہ اتنا زیادہ ہوگا توجہ کرنا ایک صحابی ہے وہ ایمان لایا میرے نبی کے ساتھ 10 قدم چلا وہ بھی جنتی ہے ایک صحابی ہے ایمان لایا نماز کا ٹائم آنے سے پہلے شہید ہو گیا وہ بھی جنتی ہے ایک صحابی ہے اس نے ایک نماز حضور کے ساتھ پڑھی وہ بھی جنتی ہے میں اس پہ قربان جاؤں جو حضور کے اعلان توحید سے 20 سال پہلے میرے نبی کا یار بنا اعلان توحید سے 20 سال پہلے میرے نبی کا دوست بنا میرے نبی کا صحابی بنا پھر میرے نبی نے اعلان توحید کیا وہ میرے نبی کا صحابی بنا میرے نبی کا یار بنا 20 سال پہلے میرے نبی کا یار ہے میرے نبی کا دوست ہے حضور نے اعلان توحید کیا پھر بھی میرے نبی کا دوست ہے پھر حضور مکے میں رہے وہ میرے نبی کا دوست ہے حضور بدر میں ہے حضور کا دوست حضور کے ساتھ ہے حضور غار میں ہے حضور کا یار حضور کے ساتھ ہے حضور مزار میں ہے حضور کا یار حضور کے ساتھ ہے حضور حنین میں ہے حضور کا یار حضور کے ساتھ ہے حضور تبوک میں ہے حضور کا یار حضور کے ساتھ ہے حضور خیبر میں ہے حضور کا یار حضور کے ساتھ ہے حضور خندق میں ہے حضور کا یار حضور کے ساتھ ہے 1445 سال آج گزر گئے حضرت عمر حضرت ابو بکر کے 10 سال بعد نبی کے روزے میں دفن ہوئے 10 سال کا وقفہ آ گیا اس لیے ابو بکر حضرت عمر سے بھی رتبے میں بڑھ گئے ہیں جو ہر میدان میں میرے نبی کے ساتھ نظر آتا ہے اسے ابو بکر کہتے ہیں مکہ میں نبی کے ساتھ نظر آتا ہے میں مدینہ میں نبی کے ساتھ نظر آتا ہے احد میں نبی کے ساتھ نظر آتا ہے خیبر میں نبی کے ساتھ نظر آتا ہے خندق میں نبی کے ساتھ نظر آتا ہے تبوک میں نبی کے ساتھ نظر آتا ہے میاں وہ مزار میں نبی کے ساتھ نظر آتا ہے غار میں نبی کے ساتھ نظر آتا ہے قبر میں نبی کے ساتھ نظر آتا ہے کوثر میں نبی کے ساتھ نظر آئے گا جنت میں نبی کے ساتھ نظر آئے گا عریش میں نبی کے ساتھ نظر آتا ہے مسجد میں نبی کے ساتھ نظر آتا ہے منبر میں نبی کے ساتھ ہوتا ہے اسے بازار میں دیکھو گے نبی کے ساتھ نظر آتا ہے میرے نبی نے تو یہ بھی کہا فلاں واقعہ ہوا اس پر میں بھی ایمان رکھتا ہوں ابو بکر بھی ایمان رکھتا ہے حالانکہ ابو بکر ساتھ نہیں تھا میرے نبی نے اسے ابو بکر کو اپنے ساتھ رکھا ہے میں ایک جملہ دیتا ہوں میرے جملے کا وزن کرنا طبیعت نحال ہو جائے گی مجھے کہنے دے جس کے کندھے پہ مہر نبوت ہے اسے محمد کہتے ہیں اور جس کے کندھے پہ مہر نبوت والا محمد ہے اسے عائشہ کا بابا کہتے ہیں وہ ہم سفر ہے وہ ہم سفر ہے ہر میدان میں ہم سفر ہے ہر میدان میں ہم سفر جب نا پہ ناز نبی کو ہے او نادر نا صدیق رہے جانے نہ دے ویسے جس طرح آج میرے ساتھ آپ سلوک کر رہے ہیں نا آپ کا ویسے ایک شیر بڑھتا نہیں ہے لیکن میں اس بھائی کی محبت ہے دیکھو اس کے جذبے کو سلام ہے وہ سمجھا ہے کہ کس موقع پہ نعرہ کون سا بنتا ہے اسے پتا ہے کہ نعرہ کون سا بنتا ہے جانے نہ تے ناز جانے نہ تے ناز نبی کو ہے او نادر نا صدیق رہے جانے نہ تے ناز نبی کو ہے او نادر نا صدیق رہے میرا ہی ٹھیک صاف حیاتی دا قربان ویاں صدیق رہے میرا اپنا مصرا کوئی کہنی میں جو لکھدا صدیق رہے میری اکھ وچ اکھ صدیق دی ہے میرے ہاں وچ ہاں صدیق دی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بولو سبحان اللہ یا سبحان اللہ بولو سبحان اللہ اساں عائشہ ماں دے گھبرو ہیں اساں ماں دا مان ودھے سو پے اساں عائشہ ماں دے گھبرو ہیں اساں ماں دا مان ودھے سو پے ہر سیال انہاں دے موسم وچ اساں اپنا فرض نبھے سو پے بھاوے بھوکا وے بھاوے تاسا وے صدیق تے پیر ہدے سو صدیق اکبر کی خلافت پہ کوئی باہر سے حملہ آور ہو ہم وہاں بھی پہرا دیں گے کوئی اندر سے حملہ آور ہو ہم وہاں بھی پہرا دیں گے مجھے یاد آ گیا مولانا عبدالستار توصفی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے فرمایا میاں تو جتنا زور لاوے 1400 سال ہے تو خلافت پہ صدیق دا قبضہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ
1400 سال سے بھئی آپ اذان میں لفظ بڑھاتے چلے جائیں ابو بکر پھر بھی خلیفہ بلا فصل ہے بھئی آپ روڈوں پہ کھڑے ہو کے کسی اور کا نام لے ابو بکر پھر بھی خلیفہ بلا فصل ہے فجر ہوگی ابو بکر پھر بھی خلیفہ بلا فصل ہے قیامت کی روشن صبح تک جسے نبی نے پہلا خلیفہ بنایا وہ پہلا رہے گا پہلا رہے گا پہلا رہے گا پہلا رہے گا موسم آتے رہیں گے بدلتے رہیں گے صدیق پہلا رہے گا میاں موسم بدلتے رہیں گے صدیق پہلا رہے گا حکومتیں بدلتی رہیں گی صدیق پہلا رہے گا اس کرسی پہ نادر صدیقی کے بعد کوئی اور خطیب آئے گا صدیق پہلا رہے گا مجھے اس سے بڑھ کے کہنے دے کوئی آسمان پہ پہنچ جائے صدیق پہلا رہے گا دنیا روشن ترقی کرتی چلی جائے وہ چاند پہ پہنچ جائے صدیق پہلا رہے گا قیامت آ جائے گی صدیق پہلا رہے گا کوئی حکومت میں آئے کوئی کہیں پہ آئے صدیق پہلا رہے گا بلا سبب تو خفا کیا ہے میرے کہانی کو طول لکھتے میرے تے کو ملنگا تیرے ملنگے جو درس لکھتے فضول لکھتے بلا سبب تو خفا کیا ہے میرے کہانی کو طول لکھتے میرے تیرے تے کو ملنگا تیرے ملنگے جو درس لکھتے فضول لکھتے ناراض تھی مردی اور کہنی حکم صلی اللہ رسول کہوں تو آپ نے کہنا ہے ابو بکر خلیفہ بلا فصل ابو بکر خلیفہ بلا فصل ابو بکر کو خلیفہ بلا فصل ابو بکر کوئی فاصلہ نہیں صدیق اور نبی میں کوئی فاصلہ نہیں غار میں جاتے ہوئے صدیق اور نبی میں کوئی فاصلہ نہیں کندھے پہ اٹھائے ہوئے صدیق اور نبی میں کوئی فاصلہ نہیں قبر میں حضور کے ساتھ صدیق اور نبی میں کوئی فاصلہ نہیں بھائی کوئی فاصلہ نہیں ہے صدیق اور نبی میں اس لیے نادر صدیقی نے کہا ہے اسا عائشہ مادے گبھرو ہے اسا مادہ مان وڈھے سو پئی ہر سیال انحال دے موسم وچ سر ہر سیال انحال دے موسم وچ اسا اپنا فرض نہیں بھیسو پئی بھاوے بوکھا وے بھاوے تس آوے صدیق دے پیر ہا دیسو پئی اسا مشکی رنگ تا سہوے سو تیرے سر تو پیر بچے سو بھائی یہ ختم بخاری کی محفل ہے اور بخاری شریف میں دو حدیثیں ہیں بخاری شریف میں ایک حدیث ہے عورت آ کے کہتی ہے حضور میرا یہ معاملہ ہے میرے لیے یہ مسئلہ حل کر دے حضور نے فرمایا کل آنا وہ عورت کہتی ہے حضور اگر میں کل آؤں اور آپ نہ ملے تو پھر حضور نے فرمایا پھر ابو بکر تیرا مسئلہ حل بخاری حدیث اور حضرت علی کا بیٹا محمد حنفیہ خود اپنے بابا سے حضرت علی کی زوجہ ماجدہ کا نام خولہ بنت جعفر حنفی قبیلے سے تعلق ہے اس وجہ سے ان کو محمد حنفیہ کہتے ہیں بیٹا ہے حضرت علی کے تقریباً 16 بیٹے تھے جن میں سے 9 بیٹے کربلا میں شہید ہوئے آپ کو صرف حسین کا بتایا گیا حضرت علی کے بیٹے عثمان بھی کربلا میں شہید ہوئے حضرت علی کے بیٹے عمر بھی کربلا میں شہید ہوئے حضرت علی کے بیٹے حضرت ابو بکر بھی کربلا میں شہید ہوئے حضرت امام حسن کے بیٹے عمر ان کا نام ہے وہ بھی کربلا میں شہید ہوئے 9 بیٹے شہید ہوئے کربلا میں اور حضرت علی کا یہ بیٹا محمد حنفیہ یہ اپنے باپ سے کہتا ہے ای الناس خیر بعد رسول اللہ بابا جان رسول اللہ کے بعد سب سے افضل کون ہے تو حضرت علی المرتضی نے فرمایا ابو بکر ہے مل کے کہو سبحان اللہ
ای الناس خیر بعد رسول اللہ حدیث بخاری میں بیٹا علی کا ہے اپنے بابا سے پوچھتا ہے انہوں نے فرمایا ابو بکر فرمایا ثم من پھر کون ہے فرمایا پھر عمر ہے بیٹا خود کہتا ہے حدیث بخاری میں ہے بیٹا خود کہتا ہے کہ مجھے لگا کہ تیسرے نمبر پہ میرا بابا نام عثمان کا لے لے گا تیسرے نمبر پہ میرا بابا نام عثمان کا لے لے گا تو خود ہی بیٹا کہنے لگا اپنے باپ کو کہ عمر کے بعد تو نمبر آپ کا ہے نا عمر کے بعد تو نمبر آپ کا ہے نا تو کیا خوب جواب دیا اور میں کہتا ہوں حضرت علی کی شخصیت کو سمجھنا ہو ان کے اپنے الفاظ میں سمجھو نبی کے فرمان میں سمجھو فرمایا ما انا الا رجل مسلم عاجزی دیکھو نیاز دیکھو نیاز مندی دیکھو مولا علی المرتضی کی یہ بدبخت کیسے کہتا ہے کہ جس نے موسیٰ کو درخت پہ نبوت دی وہ علی ہے نعوذ باللہ اور اگر یہ کوئی نہ مانے تو کہتا ہے یہ علی کا منکر ہے یہ بدبخت کہتا ہے جس نے جناب آدم کی توبہ قبول کی نعوذ باللہ وہ علی ہے میاں ہم اس علی کو نہیں مانتے کہ جس نے تم کہتے ہو حضرت آدم کی توبہ قبول کی ہم اس علی کو نہیں مانتے کہ تم کہتے ہو جو بچے دیتا ہے ہم اس علی کو نہیں مانتے کہ جس کے بارے میں تم کہتے ہو بیٹیاں دیتا ہے ہم اس علی کو نہیں مانتے کہ جس کے بارے میں تم کہتے ہو رزق بانٹتا ہے ہم اس علی کو مانتے ہیں جس کے ہاتھ پہ جھنڈا نبی دیتا ہے یفتح اللہ علی یدہ اور اس کے ہاتھ سے خیبر کو اللہ فتح کرواتا ہے نعرہ تکبیر تاجدار ختم نبوت شان صحابہ عظمت صحابہ کردار صحابہ گفتار صحابہ نعرہ تکبیر ما انا الا رجل مسلم اس عظیم بہادر پہ قربان جاؤ ہم اس علی کو مانتے ہیں جس کے ہاتھ میں جھنڈا نبی دے ہم اس علی کو مانتے ہیں جس کے ہاتھ پہ فتح اللہ رکھتا ہے ہم اس علی کو مانتے ہیں جسے اپنے جسے بیٹی میرے نبی نے دی ہے ہم اس علی کو مانتے ہیں جسے تلوار نبی نے دی ہے ہم اس علی کو مانتے ہیں جس کے بارے میں نبی نے کہا تھا کہ تیرے بارے میں دو گروہ وہ تباہ ہو جائیں گے ایک وہ جو تیری محبت میں غلو کرے ایک وہ جو تیرے ساتھ نفرت میں غلو کرے توجہ کرنا ہم اس علی کو مانتے ہیں میں اپنے الفاظ میں کہتا ہوں تطہیر کی چادر میں علی ہے کہ نہیں ہے سچ کہیے بڑے گھر میں علی ہے کہ نہیں ہے اصحاب پیغمبر میں علی ہے کہ نہیں ہے اللہ کے لشکر میں علی ہے کہ نہیں ہے وہ تین خلیفہ ہے علی سائیں سے پہلے تینوں کے برابر میں علی ہے کہ نہیں ہے مرمولائی قبیلہ ہے محبت کے وسیلہ سلمان و ابو ذر میں علی ہے کہ نہیں ہے مروند کے عثمان کی پرواز کو دیکھو شہباز کلندر میں علی ہے کہ نہیں ہے مت دیکھ میرے گھر میں نہ سونا ہے نہ چاندی یہ دیکھ میرے گھر میں علی ہے کہ نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جمن کلی کلی علی جمن کلی کلی علی علی جمن کلی کلی علی علی تطہیر کی چادر میں علی ہے کہ نہیں ہے سچ کہیے بڑے گھر میں علی ہے کہ نہیں جسے بستر ملا وہ زندگی کی ضمانت ہے ایک رات کے لیے ملا قیامت تک اس کی شان ختم نہیں ہو سکتی یہ نادر صدیقی کی ذمہ دار اسٹیج پہ بیٹھ کے کہتا ہے اور جسے بستر والا نبی مل گیا اس کے کیا کہنے اور اس ماں کے کیا کہنے جسے بستر بھی مل گیا بستر والا بھی مل گیا مل کے کہو ذرا سبحان اللہ سبحان اللہ کہو ہر نظر ماں نظارے حیدری ہیں حیدری ہیں بھائی سارے حیدری ہیں سب صحابہ نو پیار ہے ان سے سب سے مکے ستارے حیدری ہیں یہ جو بیٹھے ہیں گاڑیاں والے بننے مرشد یہ سارے حیدری ہیں
حالانکہ مجھے شان علی پر پانچ زبانوں میں کلام آتا ہے، میرا اپنا لکھا ہوا، کیا کروں ماحول نہیں بن رہا۔ ہر نظر ماں نظارے حیدری ہے، حیدری علی سارے حیدری ہے، سب صحابہ نو پیار ہے ان کے، سب چمکتے ستارے حیدری ہیں، یہ جو بیٹھے ہیں داڑیاں والے من مرشد یہ سارے حیدری ہیں، معاویہ مجاج ہے ان ماں جتنے سنی ہیں سارے حیدری ہیں۔ نعرہ صدیقی، نعرہ فاروقی، نعرہ عثمانی، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ تکبیر۔ بس ایک لفظ حضرت ابن مسعود یاد آ گیا، عبداللہ ابن مسعود جملہ دینے لگا ہوں، میں عقیدے پہ آج گفتگو کر رہا ہوں، شاعری کم پڑھ رہا ہوں چونکہ ذمہ دار اسٹیج پہ۔ حضرت ابن مسعود فرمایا کرتے تھے، لوگ کہتے ہیں ایک دل میں حضرت عثمان اور حضرت علی کی محبت کیسے جمع ہو سکتی ہے؟ ابن مسعود کہتے تھے اللہ کا شکر ہے ہم نے اس دل میں عثمان کی بھی محبت جمع کی، علی کی بھی محبت جمع کی، اور میں ایک سنی بتا رہا ہوں، تم کہتے ہو جو علی کا ہے وہ معاویہ کا نہیں ہو سکتا، جو معاویہ کا ہے وہ علی کا نہیں ہو سکتا، اللہ کا شکر ہے اس نے ہمارے سینے میں محبت معاویہ کی بھی رکھی ہے، اس نے ہمارے سینے میں محبت علی کی بھی رکھی ہے۔ نعرہ تکبیر، علی اور معاویہ، توجہ کرنا، جائز مورخ کو قرآن سنائے منہ بگڑیا گئے، بےمان دے منہ تے رضی اللہ دا فرمان جو ہے منہ بگڑیا گئے، او آپ کو سنی آہدا میں حق کلوائے منہ بگڑیا گئے، میں نہ دے نام معاویہ دا ہوں دے منہ تے چے منہ بگڑیا گئے۔ بولو یار سبحان اللہ، ہن تسی ہسنا نہیں کھلنا نہیں، ہن میرے نال بولو سبحان اللہ، تھوڑا تھوڑا محنت تسی، ویسے میرا پائیا خون دا سکایا پھر ماحول بن لگا، پر ہن جڑا ایں کرے گا نا بیٹھ کے، مینوں ایں لگدا ہے بھی اے اگلا جمعہ مسے کڈے گا، مل کے کہو سبحان اللہ۔ تو بکدے معاویہ شے کوئی نہیں، میں کو ڈاڑھا اے ارمان اے، تو بکدے معاویہ شے کوئی نہیں، میں کو ڈاڑھا اے ارمان اے، تو بکدے معاویہ شے کوئی نہیں، میں کو ڈاڑھا اے ارمان اے، ہر یار نبی دا جنتی ہے کتاب خدا اعلان اے، ہر یار نبی دا جنتی ہے کتاب خدا اعلان اے، او میاں تو بکدے معاویہ شے کوئی نہیں، میں کو ڈاڑھا اے ارمان اے، کتاب خدا ہر یار نبی دا جنتی ہے کتاب خدا اعلان ہے، تیرا مذہب رونا پچڑا ہے اور تیرے راوی مخنف سقفی ہے، میرا راوی پاک قرآن ہے، مخنف سکفی ہے، میرا راوی پاک قرآن ہے۔ توجہ کرنا، توجہ کرنا، حضرت معاویہ قربان جاؤ، اے کاتب کتاب خدا، اے صاحب رسول، تیرے شرف پہ ناز، تیری دوستی قبول، آل سبا کو نقطہ عبرت بنا دیا، تو نے رخ نفاق سے پردہ ہٹا دیا، اے مومنوں کے ماموں برادر حضور کے، میں نوکری کروں تیری نوکر حضور کے، اے کافروں پہ حاویہ حضرت معاویہ، اے طارق سبابیہ حضرت معاویہ، اے آفتاب شام تیرے شام کو سلام، اے ہادی و امام تیرے نام کو سلام، صحابی رسول ہے، رسول کا غلام ہے، حسین کا امام ہے، وہی امیر شام ہے، معاویہ جو نام ہے حسین میرا سلام ہے، سلام خاص و عام ہے، وہ ایک جری، وہ عبقری، وہ آئینہ، وہ روشنی، وہ ہے سراپا بندگی، وہ راستہ، وہ زندگی، وہ سنیت پہ جا گیا، وہ بحر و بر پہ چھا گیا، وہ کافروں پہ چھا گیا، وہ سنیت بچا گیا، معاویہ وہ ہو رہا تھا، جزاک اللہ، جزاک اللہ، میرا معاویہ، میرا مرتضی، میرا مصطفیٰ، میرا معاویہ، بس بھائی جان، وہ نعرے کا جواب کیوں یوں بن گئی،
میرا معاویہ میرا مرتضی میرا مصطفی میرا شام ہے میرا رائے میرا کربلا میرا رابیہ میرا معاویہ میرا حافظ صاحب جڑا بیٹھے نا تے بڑی محبت کرنا بیٹھے ویسے یقین کرو کوئی اوکھے ویلے ایک بندہ بھی ہوے نا او یاد رہ جاندا ہے جڑا کم آوے تے اوکھے ویلے جڑی پوری جماعت نال چھڈ جاوے او بھی یاد رہ جاندی ہے تے تسی میرا نام میرا ساتھ دیو تے تسی اے دسنا ہے کہ اسی صحابہ دے نوکر ہاں اونا دا ساتھ دن نہیں چھڑ رہے کہ صحابہ نے نبی دا ساتھ کیلے چھڑیا ہے میرا معاویہ میرا مرتضی میرا مصطفیٰ میرا شام ہے میرا رائیونڈ میرا کربلا تیرا کیا ہے تو کا ملنگ ہے تیری بھنگ ہے تیری آل نال کی جنگ ہے تیرے شمر ہے تیرے نال ابن زیاد ہے میرے نال میرا حسین ہے میرا چین ہے میرے حور ہے میرے زہیر ہے میرا اون ہے تیرا کون ہے مل کے کہو سبحان اللہ توجہ کرنا دوست وہ ہو رہا تھا تر شروع معاویہ کے نام پر بڑھا دی میں نے گفتگو معاویہ کے نام پر وہ خود کو سنی کہہ رہا تھا سنیوں کے درمیان بگڑ گیا سیاہ رو معاویہ کے نام پر اور وہ بہت سے انفرینڈ کر دیے ہیں تو بھی انفرینڈ اگر خفا ہے مجھ سے تو معاویہ کے نام پر میرے نبی کا صحابی ہے یہ شرف معاویہ کہے میرے نبی کا ہمزلف بھی ہے یہ شرف معاویہ کہے میرے نبی کا سالہ ہے یہ شرف معاویہ کہے میرے نبی نے اسے اب اپنی کتاب لکھوائی ہے یہ شرف معاویہ کہے میرے نبی کے ساتھ ہے یہ شرف معاویہ کہے میرے نبی کی زلفیں تراشی ہیں یہ شرف معاویہ کہے میرے نبی کے ساتھ سواری سے بیٹھے یہ شرف معاویہ کہے میرے نبی نے اسے علم کی دعا دی یہ شرف معاویہ کہے میرے نبی نے اسے علم کی دعا دی یہ شرف معاویہ کہے میرے نبی نے اسے عزت دی یہ شرف معاویہ کہے میرے نبی نے اسے کرتا دیا یہ شرف معاویہ کہے میرے نبی نے اس سے اپنے خط لکھوائے یہ شرف معاویہ کہے میرے نبی نے اس سے اعتماد کیا یہ شرف معاویہ کہے اور وہی کرتا اپنا کفن بنا کے معاویہ قبر میں اترا ہے یہ شرف معاویہ کہے قیامت والے دن تم اٹھو گے تمہارے جسموں سے اپنا کرتا اپنا کفن مٹی جھاڑتے ہوئے اٹھو گے معاویہ قبر سے اٹھے گا اس کے بدن پہ محمد کا لباس ہوگا پہرو بر پہ چھا گیا پہرو بر پہ چھا گیا کافروں پہ حاویا کافروں پہ حاویا توجہ کرنا میں پھر اسی عنوان کی طرف آ رہا ہوں ایک ایک عقیدہ سمجھانا ضروری ہے میں نے شان معاویہ کی پڑھی لیکن رتبے میں حضرت علی حضرت معاویہ سے افضل ہے رتبے میں حضرت علی حضرت معاویہ سے افضل ہے اور رتبے میں حضرت عثمان حضرت علی سے افضل ہے اور رتبے میں حضرت عمر حضرت عثمان سے افضل ہے اور رتبے میں حضرت ابو بکر صدیق صرف عمر عثمان علی نہیں سارے صحابہ سے افضل ہے عنوان چلا تھا ہر نظر ماں نظر حیدری ہے حیدریاں بھی سارے حیدری ہیں سب صحابہ نو پیار ہے ان پہ سب چمکتے ستارے حیدری ہیں یو جو بیٹھے ہیں داڑیاں آنے من نے مرشد یو تھارے حیدری ہیں معاویہ بھی جان ہے ان ماں جتنے سنی ہیں سارے حیدری ہیں ہر سنی کا ایمان علی ہر محفل کا ایکان علی سب ولیوں کا سلطان علی محبوب علی مطلوب علی صدیق عمر عثمان علی ہر ایک خلیفہ راشد کا حیمان علی ارمان علی میری جان علی پہچان علی میرا پیار علی معیار علی کردار علی کردار میں اعلیٰ ذات علی حق بات علی جذبات علی سادات علی سادات کی سب اوقات علی پھر بدر میں دیکھو علی علی پھر خیبر دیکھو علی علی پھر خندق دیکھو علی علی پھر نجف میں دیکھو علی علی ہر سنی بولے علی علی ہر سنی بولے علی علی ہر سنی بولے ہر سنی بولے علی علی جی میں سجدی سویر حق کے علی حقیقت تو ڈھیر حق کے حسین تو ول حسین علی یقین علی امن علی امی علی اما علی اسا فقیر دی چھا علی علی دی توصیف کیوں نہ لکھا جو میرے لفظ دی گل چلی تے میرے اکھی دا اج حد چلی علی دے خطبے تو حرف بن دے علی دے رتبے تو شرف بن دے سونے محمد دی سونی مندری دا نگ علی اسارے سرے دی پاک علی صحابہ پیارے دا پیار علی تے موسمے دی بہار
بہار علی صحابہ پیارے نو پیار علی تے موسمے دی بہار علی طہارتیں دا سفیر علی امیر علی امیر لوگے دا پیر علی تے پہلے پہلے خلیفہ سیدا وزیر علی عمر تے عثمان با حیابا مشیر علی دعا علی دوا علی شفا علی وفا علی حیا علی صبا علی تبا علی نمازی مسجد دا غازی جنگے دا ہیرو خیبر دا مولا سنے دا گال مکدی مقام نادر ملائی تے مکھن تے کھیو علی نبی دی نسلے دا پیو علی چمن چمن کلی کلی نعرہ تکبیر کرتا ہوں احترام علی کا بطول کا بھائی میں ہوں غلام علی کا بطول کا فوٹو پہ ہے سلام علی کا بطول کا اونچا ہے کیا مقام علی کا بطول کا آل ابا ہے بسم اللہ قربان جاؤں آل ابا ہے حال علی کی بطول کی اور جی بسم اللہ ماشاءاللہ بسم اللہ بسم اللہ ہمارے درمیان خوبصورت لحن کے مالک ماشاءاللہ نعت سنائیں جی نا روح میں شہد گھول دیں گے ماشاءاللہ کیڑے دوست رہتے ہیں انشاءاللہ اب میری پوری تقریر جو سکے بیٹھے ماشاءاللہ کوئی بات ناراض بھی نہیں ہے میں تو پیار کر رہا ہوں آپ سے سلامت رہے ماشاءاللہ کیونکہ سادہ بھی ہاتھ کھول رہا ہے صبر کر کے اسی بھی آئے ہیں مل کے کہو سبحان اللہ احترام علی کا بطول کا بھائی میں ہوں غلام علی کا بطول کا ہونٹوں پہ ہے سلام علی کا بطول کا اونچا ہے کیا مقام علی کا بطول کا ہونٹوں پہ ہے سلام علی کا بطول کا اور دل میں ہے قیام علی کا بطول کا آل ابا ہے آل علی کی بطول کی اونچا ہے کیا مقام علی کا بطول کا محشر میں لے کے آ گئے سب لوگ نے کیا میں لے کے آیا نام علی کا بطول میں لے کے آیا نام کیونکہ دل پہ ہوتا ہے الہام نام بطول دل پہ ہوتا ہے الہام نام بطول پیارے ناموں میں ایک نام نام بطول اے وظیفہ سحر شام نام بطول آ گیا ہے میرے کام نام بطول آب روح نبی جزاک اللہ آب روح نبی سیدہ فاطمہ مجھ کو بو نبی سیدہ فاطمہ اکس خو نبی سیدہ فاطمہ یعنی روح نبی سیدہ فاطمہ فاطمہ ہر طرف سے مبارک بنی فاطمہ سچے لوگوں کا مسلک بنی فاطمہ کبھی والے کی اجرک بنی فاطمہ میرے آقا کی ٹھنڈک بنی نور عین نبی فاطمہ فاطمہ ہے لباس علی فاطمہ فاطمہ روشنی روشنی فاطمہ فاطمہ یہ میری شاعری فاطمہ کے لیے یہ میری نوکری فاطمہ کے لیے نوکری چاکری فاطمہ کے لیے جو بھی اس کے بہی خواہ بنتے گئے ذرے مردی کے تھے باہ بنتے گئے اس کے نقشے قدم راہ بنتے گئے اس کے در کے گدا شاہ بنتے گئے سیدہ فاطمہ تو زہرا سیدہ فاطمہ تو زہرا فاطمہ امی فاطمہ تو زہرا نعرہ تکبیر جزاک اللہ جزاک اللہ ویسے یہ بتانا ضروری ہے یہ بتانا ضروری ہے کہ ہونٹوں پہ ہے سلام علی کا بطول کا اور دل میں ہے قیام علی کا بطول کا میرے آقا کی بیٹیاں چار ہیں مگر بیٹیوں میں سب سے افضل فاطمہ ہے عقیدہ بتانا ضروری ہے ہم اہل السنت کے اسٹیج کو ڈی ٹریک نہیں ہونے دیں گے عقیدہ بتائیں گے ڈنکے کی چوٹ پہ حضور کی بیٹیاں کتنی ہیں سارے بتاؤ گے کتنی بیٹیاں حضور کی چار بیٹیاں حضور کی بیٹیاں چار ہیں اور حضور کی چار بیٹیوں میں سب سے افضل کون ہے پھر حضور کی بیٹیوں کو بھی اللہ نے اولاد دی ہے سیدہ فاطمہ کو بھی اللہ نے اولاد دی ہے مسئلہ سمجھا رہا ہوں حضور کی اولاد کی بھی اولاد ہوئی نواسے نواسیاں ہوئی مگر حضور کی اولاد
میں بیٹیوں کی بیٹیوں میں بیٹیوں کے بچوں میں سب سے افضل فاطمہ کے بچے ہیں یہ دونوں ہیں شہزادِ ارض و سما کے یہ دونوں ہیں نورِ نظر مصطفیٰ کے یہ دونوں ہیں خاتون جنت کے ہیرے یہ دونوں ہیں شرم و حیاء کے جزیرے علی کے یہ بیٹے نرالے ہیں دونوں بڑی شان و توقیر والے ہیں دونوں یہ دونوں بہادر یہ دونوں جری ہیں جو کردار دیکھو تو دونوں علی ہیں سبحان اللہ بولو یار حضور کی بیٹی فاطمہ میں نے کہا دل پہ ہوتا ہے الہام نام بطول پیارے ناموں میں ایک نام نام بطول ہے وظیفہ سحر شام نام بطول آ گیا ہے میرے کام نام بطول اہم ترین عقیدہ نادر صدیقی کہتا ہے نئی مومن اممہ فاطمہ دا جیڑا مومن ماں عائشہ دا نہیں جیڑا مومن ماں عائشہ دا نہیں نئی مومن کیوں بھی یہ بھی ماں ہے یہ بھی ماں ہے یہ حسن حسین کی ماں ہے اور یہ عائشہ حسن حسین کی ماں کی ماں ہے بھائی میں ایک جملہ دینے لگا ہوں لفظ شداد بھائی ہم آپ کو یاد ہوگا میں رنجا میں اکٹھے تھے میں نے وہاں بھی یہ تاریخی بات کی تھی نادر صدیقی کا یہ جملہ سبق کی طرح یاد کر کے جانا بھائی آپ نے سنا ہوگا ماں پاک ہو بیٹے پاک ہوتے ہیں ماں بے عیب ہو بیٹے بے عیب ہوتے ہیں ماں لاعیب ہو بیٹے لاعیب ہوتے ہیں ماں پاکیزہ ہو بیٹے پاکیزہ ہوتے ہیں ماں قاریہ ہو بیٹے قاری ہوتے ہیں ماں نواسی ہو بیٹے نواسی ہوتے ہیں ماں عزت والی ہو بیٹے عزت والے ہوتے ہیں ماں عظمت والی ہو بیٹے عظمت والے ہوتے ہیں ماں شہربانا ہو بیٹے زین ہوتے ہیں ماں فاطمہ ہو بیٹے حسن حسین ہوتے ہیں ماں خدیجہ ہو بیٹے طیب طاہر قاسم ہوتے ہیں ماں آمنہ ہو بیٹے محمد ہوتے ہیں ماں عائشہ ہو بیٹے سنی ہوتے ہیں میں عرض یہ کر رہا تھا یہ مومنوں کی ماں ہے یہ مومنوں کی ماں ہے نئی مومن اممہ فاطمہ دا جڑا مومن ماں عائشہ دا نہیں کئی محفل دا کئی بیٹھک دا کئی سنگت کئی بھی چاہتا نہیں او کو نال ملا کے کیا کر سے جڑا نال ملن دے نا دا نہیں او بندہ اپنے پیو دا نہیں جڑا بندہ اپنی ماں دا وآخر دعوانا